حضرت حیدری شہید رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے کہ میں ان سے پوچھتا ہوں کہ آج تک تمہارا امام مصلی رسول پہ کیوں نہیں آیا؟ آج تک تمہارا امام مصلی رسول پہ کیوں نہیں آیا؟ کعبۃ اللہ میں جو مصلی ہے اس پر تمہارا امام آج تک کیوں نہیں آیا؟ اللہ اکبر، تمہارے والی اذان کعبۃ اللہ میں آج تک کوئی ایک دفعہ بھی کیوں نہیں آئی؟ حضرت ابو بکر پہلے نمبر پر آئے تو پتہ ہے وہ مذہب کیا جواب دیتا ہے؟ وہ کہتا ہے مصلی رسول پر حق ہمارا ہے لیکن سنی زبردستی امام بن گئے ہیں. کعبۃ اللہ میں اذان اہل سنت کی ہے، کہتے ہیں وہ بھی زبردستی دیتے ہیں. مسجد نبوی کے مصلی پر امام اہل سنت ہے، کہتے ہیں زبردستی آیا ہے. اذان اہل سنت کی ہے، کہتے ہیں زبردستی دیتے ہیں. نماز اہل سنت کی ہے، کہتے ہیں زبردستی دیتے ہیں. حضرت ابو بکر پہلے نمبر پر آئے، کہتے ہیں زبردستی آئے. نبی کے روزے میں ابو بکر و